مہربانی ہاں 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 واہ جی واہ بلوچ واہ آیا بلوچا ہائے ہاں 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 لوڑی ہٹ جی دو تین چار پانچ چھ سات آٹھ دو فوجی توڑ گیا وہاں تبدیلی آئی ہوئی ہے جا گیا بلوچا جا گیا جڑا بندہ تاڑی نہ مارے یار کوئی ویکھنا چھڑ دے آیا فوجی آئے دا فوجی سے گرو وجاد وصول کرو جی راجی نام زندہ باد کیا بات ہے نیا فوجی نا میاں غلام اللہ سبران صاحب ایک مہربانی شاہ صاحب کی طرف ہوئی حوصلہ افزائی پیا کہ پیا سواد ہونا چاہیے شرجی ڈاک نے بہت مہربانی دی آئے اس کو ہو مار تین ہو مار مار چڑھ کے مار کمال کیا لیا یہ سر چ مار آئے ہائے ہائے جپیا ہائے جپیا یہ تھلیا مار میرا تاڑی نہ مارے گا مشین کمال گیا بجلی بھائی سواد ہونا چاہیے واہ بجلی واہ تاڑی مارو بھائی زوردار جلال پور شریف والی والی سبراس ریڈیا بجلی کی تھوم جٹ کی بدماشی ہے سبراس بجو آئے مار خراب ہے
ٹھیک ہے ٹھیک ہے. چار بھائی چار بالکل ٹھیک ہے.
چودھری مزر گوندر چودھری ہوئے گا سلوان لیارے پھلے گا بلے بلے جی پھلے گا پھلا لیا توی بے رمضا سیر دنو چنگے پلیئر مالک لے آتے ہیں چنگے لے آتے تاڑی مارو لے ہوں مقابلہ ہو گیا میرے تنداز ہیں جی تم کام کار چھوڑ کے آتے ہو ہاں جی اتنے خرچہ کر کے بہن ہو تیرا تھوڑے شوگر لے کے میں شو یا پہلوان ہے سمجھ آ گئی نا سٹاں دا کڑاکا تے پورے کڈو اگا میرے اللہ انداز کریندا تاڑی مار دے چلے ہو میں بجلی دے لا go
عبد الرحمان کا سب سے بڑا پلیئر ہے ایران میں گوبر صاحب کے لیے آؤ ٹی فاگن شاہ ہے ٹی اسٹار ڈونس ہے نظر گوبر صاحب بڑی مہربانی آصف گوندا برادر کے لیے ناصر گوندا بھائی عوام عراق نے کلمی اوڑی ہے آج رات